جناب عقیل فاروقی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے تمام سامعین کو محسوس کریں. السلام علیکم. سب سے پہلے میں جناب اسلم مرتضیٰ صاحب کا اور ڈاکٹر مخمور کاکوری صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں آج ڈاکٹر عزیز خیرآبادی کی صدارت میں کلام پڑھنے کا موقع فراہم کیا ہے. صدر محترم کی اجازت سے غزل کے چند اشعار حاضر خدمت ہیں. چونکہ اختصار سے کہا گیا ہے لہذا بہت مختصر اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا. مطلع ملاحظہ فرمائیے. عرض کیا ہے کہ آ گئی میرے لبوں پر ناگہاں بس دل کی بات. رضوان بھائی آ گئی میرے لبوں پر ناگہاں بس دل کی بات جب کسی نے چھیڑ دی مجھ سے تیری محفل کی بات. آ گئی میرے لبوں پر ناگہاں بس دل کی بات جب کسی نے چھیڑ دی مجھ سے تیری محفل کی بات. اور غم کے طوفانوں میں گزری ہے ہماری زندگی. غم کے طوفانوں میں گزری ہے ہماری زندگی. ہم سے کیا کرتے ہو یارو عیش کے ساحل کی بات. بہت گزری ہے ہماری زندگی. ہم سے کیا کرتے ہو یارو عیش کے ساحل کی بات. شعر دیکھیے حضرات کہ چھوڑ کر کارواں کو جو راستے سے ہٹ گئے. چھوڑ کر کارواں کو جو راستے سے ہٹ گئے راہبر ایسے ہو جب تو کیا کریں منزل کی بات. واہ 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 واہ. راہبر ایسے ہو جب تو کیا کریں منزل کی بات. چھوڑ کر کارواں کو جو راستے سے ہٹ گئے. راہبر ایسے ہو جب تو کیا کریں منزل کی بات. اور انہی دو چیزوں پہ قائم ہے تباہی کا ستون. شعر دیکھیے حضرات بطور خاص صاحب فہم لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ کہ انہی دو چیزوں پہ قائم ہے تباہی کا ستون. ایک عالم کی خاموشی اور ایک جاہل کی بات. بہت عمدہ. واہ واہ واہ. بہت اچھے. انہی دو چیزوں پہ قائم ہے تباہی کا ستون. ایک عالم کی خاموشی اور ایک جاہل کی بات. ایک عالم کی خاموشی اور ایک جاہل کی بات. مقطع حاضر کر رہا ہوں حضرات. عنایت ہو کہ کامیابی پھر قدم چومے گی. بہت شکریہ. انہیں دو چیزوں پہ قائم ہے تباہی کا ستون. انہیں دو چیزوں پہ قائم ہے تباہی کا ستون. ایک عالم کی خاموشی اور ایک جاہل کی بات. مقطع حاضر ہے. عنایت مقطع حاضر ہے. کامیابی پھر قدم چومے گی ہر لمحہ عقیل. کامیابی پھر قدم چومے گی ہر لمحہ عقیل. غور سے سنتے رہو گر تم کسی عاقل کی بات. کامیابی پھر قدم چومے گی ہر لمحہ عقیل. غور سے سنتے رہو گر تم کسی عاقل کی بات. آ گئی میرے لبوں پر ناگہاں بس دل کی بات جب کسی نے چھیڑ دی مجھ سے تیری محفل کی بات. بہت بہت شکریہ.